بسم الله الرحمن الرحيم. سیدنا عبداللہ ابن عمر کہا کرتے تھے جب چھ جگہ پہ تم بیٹھے ہوئے ہو نا تو سمجھ لیا کرو حفاظت میں ہے، پریشانی کوئی نہیں. پوچھا وہ کون سی چھ جگہ ہیں؟ صحیح ترغیب کی روایت ہے، من کان فی شیء منها فی مسجد جماعہ، نماز با جماعت پڑھنے کے لیے مسجد میں آ گئے، خوف اٹھا دو اپنے آپ سے، کہو اللہ کی حفاظت میں ہوں. وعند المریض، بیمار کے پاس بیٹھے ہو بیمار پرسی کرے، او فی جنازہ، کسی کا جنازہ پڑھنے گئے ہو، او فی بیتہ او عند امام مقصد، جب تم فتنوں سے بچ کے اپنے گھر میں بیٹھ جاؤ تو تب بھی اللہ حفاظت کرے. فتنوں کو دیکھنے کی بھی ضرورت نہیں کہ کیا ہو رہا ہے کیسے ہو رہا ہے. حدیث میں آتا ہے من استشرفا، جو فتنوں کو دیکھنے بھی نکلتا ہے نا وہ بھی فتنے میں پھنس جاتا ہے. اور چڑھا ہوا شخص جو کسی عادل بادشاہ کے پاس بیٹھا ہے، اس کی اس عادل کی بادشاہ کو مضبوط کرنے کے لیے یا جو جہاد کے لیے نکلا ہے اللہ کی راہ میں، وہ اللہ کی ضمانت میں